बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नादरीन, इमरान खान की रिहाई के लिए फ़ाइनल कॉल के हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को क्या रिपोर्ट पेश की गई है और इस हवाले से 18 नवंबर को वाइट हाउस में अमरीकी सदर और सऊदी वलीअहद के दरमियान होने वाली मुलाकात क्यों अहम है, सऊदी वलीअहद किस तारीख को अमेरिका जा रहे हैं और उनके दौरे का एजेंडा क्या है, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आज हम आप शेयर करेंगे आज की वीडियो में। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आईनी तरमीम के लिए पाकिस्तान में 16 नवंबर की तारीख को डेडलाइन क्यों करार दिया गया है। आने वाले 3 हफ्ते अमेरिका और सदर ट्रंप के लिए किस हवाले से आखिरी मौका है और इसके बाद पाकिस्तान की सियासत किसी मछली की तरह उनके हाथ से फिसल क्यों जाएगी, ये तफसील भी हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि इमरान खान अपनी रिहाई के हवाले से इतना बेखौफ क्यों है। आलमी सियासत में चीन और रूस कितनी बड़ी ताकत बन चुके हैं और उनकी जो दीमक स्ट्रेटजी है, जो दीमक पॉलिसी है, दीमक हमला है, जो दीमक फार्मूला है, वो क्या है और इस हिकमत अमली के तहत सदर शी जिनपिंग और सदर पुतिन किस किस मुल्क के अंदर कहां कहां तक दीमक की तरह घुस चुके हैं और इस फहरिस्त में यूक्रेन और पाकिस्तान का नाम सबसे ज़्यादा लिया जा रहा है। नादरीन, कहा यह जा रहा है कि पता उसी वक्त चलता है जब धड़ाम से दीमक ज़दा जो ढांचा है वो अचानक मुनहदम हो जाता है। और ये बहुत ही चौंका देने वाली रिपोर्ट शेयर करने से पहले नादरीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे आपने अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुपों में दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना है, क्योंकि इसी तरह चिराग से चिराग जलता है और ये हमारा पैगाम जो मेन स्ट्रीम मीडिया की फैलाई हुई मायूसी का तोड़ है वो आगे से आगे बढ़ता रहता है। नाज़रीन, अमेरिका और मगरबी ममालिक इस वक्त रूस और चीन की दीमक स्ट्रेटजी से बड़े परेशान हैं, क्योंकि ये दोनों मुल्क दीमक के अंदाज में आलमी दिफाई व मुआशी महाज़ों पर मुसलसल पेश कदमी कर रहे हैं और अमेरिका व नेटो ममालिक इस मुसलसल पेश कदमी को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं और उन्हें खदशा है कि आने वाले बरसों यानी 2026 और 2027 के दौरान इस दीमक स्ट्रेटजी का अगला निशाना यूक्रेन और पाकिस्तान होंगे और ये दोनों मुल्क मगरब की अमेरिका और नेटो ममालिक की ब्लॉक से निकलकर रूस और चीन के ब्लॉक की झोली में जा गिरेंगे। नाज़रीन कराम, ये कहा जा रहा है कि अचानक पाकिस्तान का मौजूदा सिस्टम धड़ाम से गिर जाएगा और बांग्लादेश व नेपाल से भी ज़्यादा खौफनाक किस्म का इनकलाब पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले लेगा। सऊदी वलीअहद के अहम तरीन अमरीकी दौरे के एजेंडे और दीगर तफसीलात की तरफ जाने से पहले हम आपको इस दीमक स्ट्रेटजी की चौंका देने वाली तफसीलात से आगाह करना चाहते हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान के हवाले से बहुत अहम है, ताकि आप फार्म 47 हुकूमतों के पालतू मेन स्ट्रीम मीडिया की फैलाई हुई मायूसी का शिकार होने से बच जाएं और आपकी निगाहों में अगले 1.5-2 बरसों का वो हैरान कुन मंजरनामा घूम जाए जो अमेरिका और नेटो ममालिक को साफ नज़र आ रहा है। और नादरीन, मगरबी प्रेस इस हवाले से चीख रहा है कि रूस चीन के मुआशी व दिफाई हवाले से बड़े दीमक हमले को रोको, वरना ये पूरी दुनिया पर आहिस्ता आहिस्ता दीमक की तरह कब्ज़ा कर लेंगे। नाज़रीन, इस पॉलिसी के तहत रूसी सदर पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग
دنیا کے مختلف ممالک کو کسی قسم کی سخت شرائط کے بغیر معاشی و دفاعی امداد دینا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ امریکی امداد ہے وہ سخت شرائط کے ساتھ ہوتی ہے۔ اس لیے دنیا کے 100 سے زائد ممالک روس و چین کے یہ فراخ دلانہ دفاعی و معاشی امداد انجوائے کر رہے ہیں، اور ان میں جنوبی امریکہ جو براعظم لاطینی امریکہ جسے کہتے ہیں وہاں کے ممالک اور افریقہ کے ممالک کی بہت بڑی تعداد شامل ہے۔ ایشیا کے بھی بہت سے ممالک ہیں، پاکستان میں بھی ان میں شامل ہے۔ اس بغیر شرائط کی امداد کے ذریعے چین اور روس امداد لینے والے ممالک کے مختلف اداروں، فوج، عدلیہ، میڈیا، مالیاتی نظام، سرمایہ کاروں اور سیاسی جماعتوں کے اندر تک کسی دیمک کی طرح گھس جاتے ہیں، اور آخر وقت تک یہ احساس نہیں ہونے دیتے کہ انہوں نے امداد لینے والے ممالک کو اندر سے کس حد تک کھوکھلا کر دیا ہے۔ اور پھر ہوتا یوں ہے کہ امداد لینے والے ممالک میں امریکہ، بھارت اور مغربی ممالک کے اثر و رسوخ کے خلاف عوامی نفرت کا لاوا اچانک پھوٹ پڑتا ہے، اور جب پورا ملک اس لاوے کی زد میں آ جاتا ہے تو پھر دیمک کی طرح ہر ادارے میں گھسے ہوئے روس اور چین اچانک فیصلہ کرتے ہیں، اور اس ملک کی اسٹاک ایکسچینج دھڑام سے نیچے آ گرتی ہے۔ میڈیا، عدلیہ، فوج اور بیوروکریسی اور سیاسی جماعتوں سمیت ہر ادارے میں چین اور روس کے ساتھ مسلسل رابطہ رکھنے والے لوگ جو اہم پوزیشنوں پر ہوتے ہیں وہ سب ایک ساتھ حرکت میں آتے ہیں اور اپنے پرانے آقاؤں کے ساتھ تعاون کرنے سے اچانک انکار کر دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں امریکہ، برطانیہ، فرانس، جاپان کی طرف سے 150 برسوں کی محنت سے تیار کیا گیا جو ڈھانچہ ہے، جو 5، 10 سال، 15 سال کی اس دیمک اسٹریٹجی کی وجہ سے دھڑام سے نیچے آ گرتا ہے، اور ملک میں ایک کلر ریولوشن یعنی انقلاب رنگین والی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ منظر ہم سری لنکا، مالدیپ، بنگلہ دیش اور نیپال میں دیکھ چکے ہیں، اور امریکہ و نیٹو ممالک کو خوف ہے کہ چین اور روس کے اس دیمک حملے کا اگلا نشانہ پاکستان ہوگا، اور اگر ایسا ہو گیا تو ان کا اس پورے ریجن سے بوریا بستر گول ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، چین اور روس نے جس طرح معاشی میدان میں دیمک حملے کی یلغار کر رکھی ہے، اسی طرح 2024 سے دفاعی میدان میں بھی یہی دیمک حملہ فارمولہ اپنا رکھا ہے۔ عمران خان کی حکومت کے آخری سال میں جب روس نے یوکرین پر حملہ کیا تو شروع میں سال ڈیڑھ سال سینکڑوں ٹینکوں اور درجنوں لڑاکا طیاروں کے ذریعے مختلف بڑے بڑے محاذ کھولے گئے اور حملے کر کے طوفانی پیش قدمی کی گئی۔ اس انداز کی طوفانی جارحانہ یلغار میں یوکرین کے کئی اہم شہروں اور علاقوں پر قبضہ تو کر لیا گیا، لیکن اس کے ٹینکوں اور دفاعی انفراسٹرکچر کو، طیاروں کو بہت بڑے بڑے نقصانات سے دوچار ہونا پڑا۔ کم و بیش 1.5 سے 2 لاکھ روسی فوجی زخمی ہوئے، اربوں روپے مالیت کے ٹینک، طیارے اور دیگر جو انفراسٹرکچر ہے وہ تباہ ہوا، اور 50,000 سے 1 لاکھ فوجی جو روسی ہیں وہ مارے گئے۔ ناظرین، روس اور چین کے فوجی ماہرین نے اندازہ لگایا کہ اگر انہوں نے اسی انداز کی جارحانہ جنگ جاری رکھی تو 3-4 برسوں کے اندر ہی روسی فوج اور دفاعی انفراسٹرکچر کی حالت بہت خراب ہو جائے گی، اور پھر اگر اس وقت امریکہ اور نیٹو ممالک مل کر اچانک روس پر چڑھائی کر دینے کا فیصلہ کریں گے تو اسے روکنا پھر روس اور چین دونوں کے لیے ناممکن ہو جائے گا۔ روس اور چین نے اس پر اپنی جو دیمک حملہ اسٹریٹجی ہے اس کو معاشی کے ساتھ ساتھ دفاعی میدان میں بھی استعمال کرنے کا فیصلہ کیا، اور اپنی جنگی حکمت عملی میں اس تبدیلی کو بالکل خفیہ رکھا۔
नाज़रीन, बज़ाहिर यूँ महसूस होने लग गया कि रूस यूक्रेन जंग में एक डेडलॉक सा आ गया है, यानी कोई भी फरीक एक दूसरे पर जारहाना यलगार की पोजीशन में नहीं रहा। और ये मंज़र देखकर जो मगरबी मीडिया है और अमेरिका और नेटो ममालिक हैं वो बड़े खुश हो रहे थे कि हमने एक छोटे से मुल्क के ज़रिए अपने मुकाबले की बड़ी सुपर पावर को बराबर के डेडलॉक में फंसा लिया है कि ना अब रूस आगे बढ़ सकता है और ना यूक्रेन आगे अपने जो मकबूजा इलाके हैं वो वापस ले सकता है। दोनों फरीक नाजरीन इतने ज़ख्मी हो चुके थे बज़ाहिर कि जंग में डेडलॉक वाली सूरत हाल नज़र आ रही थी, लेकिन साल डेढ़ साल के बाद अमेरिका और नेटो ममालिक ने जब मसनूई सैयारों के ज़रिए हासिल किए गए डाटा के तहत मैदान जंग के नक्शे तैयार किए, तो फिर अमेरिका और नेटो ममालिक को एहसास हुआ कि रूसी फ़ौज तो दीमक की तरह इंतहाई सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ रही है और पिछले 60-1.5 साल में यूक्रेन के तकरीबन सैकड़ों मुरब्बा किलोमीटर एरिया को फतह कर चुकी है। और इस दौरान इसके टैंकों, हेलीकॉप्टरों, तैयारों और फ़ौजियों का इतना बड़ा नुकसान भी नहीं हुआ। रूसी फ़ौज ने दीमक हमला फार्मूले के तहत पूरा 1.5 साल ये तरीका नाज़रीन इख्तियार किए रखा कि वो 1-1.5 किलोमीटर के इलाके को टारगेट करती थी और सिर्फ चंद किलोमीटर की एक दिफाई लाइन है उस पर से आगे हमला शुरू कर देती थी। 1-1.5 हफ्ता इस पूरे एरिया में तोपखाने और ख़ुदकुश ड्रोन्स के ज़रिए मुसलसल किसी वक्फे के बगैर अंधाधुंध बमबारी की जाती थी, जिसकी वजह से वो पूरा एरिया जो है वो वहाँ पर मौजूद जो यूक्रेन की फ़ौज है उसे शदीद माली व जानी नुकसानात उठाकर पीछे हटना पड़ जाता था। इस पर रूसी फ़ौज जारहाना यलगार करके इस एरिया पर कब्ज़ा करने की बजाय छोटे छोटे प्यादा फ़ौज के जो जिसको हम कहते हैं प्यादा दस्ते, वो इस खाली किए गए इलाके में दाखिल करते थे और फिर आराम से इस पर कब्ज़ा करके फिर इससे अगले 1-1.5 किलोमीटर एरिया को तोपखाने और ख़ुदकुश ड्रोन्स के ज़रिए मिलिया मेट करना शुरू कर देते थे। और फिर वहाँ से जब वो फ़ौज पीछे हट जाती यूक्रेन की, तो वहाँ भी छोटे छोटे दस्ते अपने दीमक की तरह दाखिल करके उस इलाके को भी कब्ज़ा में कर लेते थे। ये बज़ाहिर बहुत सुस्त रफ्तार पेश कदमी थी और यूँ लग रहा था कि एक समझ ले दीवार से टकरे मार रहा है रूस। लेकिन जब ये सुस्त रफ्तार पेश कदमी जो रोज़ाना की बुनियादों पर 1,500-2,000 किलोमीटर तवील बॉर्डर पर नाज़रीन जारी रहे, तो एक साल बाद वो फ़ौज कहाँ तक आगे पेश कदमी कर चुकी थी, इसकी अब तफसील आप जानेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। रूस ने नाज़रीन इंतहाई सुस्त रफ्तारी और मुस्तकिल मजाजी के साथ ये दीमक हमले का तरीका सारा साल जारी रखा और पूरे साल बाद जब मैदान जंग के नक्शे दोबारा तैयार हुए तो अमरीकी व नेटो ममालिक के फ़ौजी माहिरीन ने सर पीट लिया, क्योंकि रूसी फ़ौज मशरक़ी यूक्रेन के एक बहुत बड़े इलाके पर मज़ीद कब्ज़ा कर चुकी थी और 1,500-2 हज़ार किलोमीटर तवील महाज़ जंग कई दर्जन किलोमीटर, कहीं पर 100 किलोमीटर, कहीं पर 50 किलोमीटर, कहीं पर 20 किलोमीटर वो आगे जा चुकी थी। और कई बड़े बड़े कस्बे, बड़े बड़े इलाके, सनती इलाके, जो ख़ास तौर पर सड़कों का जो जाल था, उसका जो मेन चौराहे थे, चौक थे, वो भी कब्ज़े में ले चुका था रूस, जिसकी वजह से जो यूक्रेन को अब इस एरिया में अपनी आमदोरफ्त के हवाले से भी कई मसाइल दरपेश हो चुके हैं। अब नाज़रीन अमरीकी और नेटो के फ़ौजी माहिरीन जो हैं वो चीख रहे हैं कि अगर रूस इसी तरह दीमक हमले के अंदाज में आगे बढ़ता रहा तो 2027 तक वो पूरे मशरक़ी यूक्रेन पर कब्ज़ा कर लेगा। नाज़रीन इकराम, इस अंदाज की जंग के लिए रूस को बहुत बड़े पैमाने पर तोपखाने का गोला बारूद और ख़ुदकुश ड्रोन तैयारे इस्तेमाल करना पड़ रहे हैं, लेकिन उसकी फैक्ट्रियों में और शुमाली कोरिया की फैक्ट्रियों में
اور چین کی فیکٹریوں میں اتنے بڑے پیمانے پر ان طیاروں، ان خودکش ڈرونز اور توپ خانے کے گولہ بارود کی تیاری ہو رہی ہے، اور اتنے بڑے پیمانے پر چین سے ان کے جو پرزے ہیں وہ ان دونوں ممالک کو، شمالی کوریا اور روس کو فراہم کیے جا رہے ہیں کہ وہ کئی گنا انہوں نے اس کی پیداوار بڑھا دی، جو توپ خانہ کے گولے تھے اور جو خودکش ڈرونز تھے، اور اتنا بیک اپ دیا ان تینوں چاروں ملکوں نے مل کر، روس نے، چین نے، شمالی کوریا نے اور ایران نے یوکرین میں لڑنے والی اپنی فوج کو، کہ روزانہ 2000 خودکش ڈرون تیار ہو رہے ہیں اس وقت ان چاروں ممالک کے اندر، اور ہزاروں کی تعداد میں روزانہ گولے تیار ہوتے ہیں جو ہر ماہ لاکھوں کی تعداد میں پہنچ جاتے ہیں، اور وہ لاکھوں گولے برس رہے ہیں یوکرینی فوج پر، اور تقریباً 60,000 یا 50,000 ڈرون ہیں وہ برس رہے ہیں ہر ماہ۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنی خوفناک جنگ ہے، اور جو یوکرین کی فوج ہے وہ کتنی مشکل صورتحال اس کو درپیش ہے، کیونکہ توپ خانے کو، گولے کو بھی آپ راستے میں، میزائلوں کو تو آپ روک سکتے ہیں، توپ خانے کا گولہ آپ راستے میں نہیں روک سکتے، اس نے جہاں پہ گرنا ہے اس نے تباہی پھیلانی ہی پھیلانی۔ یہی حال خودکش ڈرونز کا ہے کہ ان میں سے آپ آدھے روک لیں گے، کچھ جیم کر لیں گے۔ اب جو جیم کر لیتے تھے اس کا بھی انہوں نے حل یہ نکالا کہ جس طرح پتنگ کی ڈور ہوتی ہے ایک چرخی کے ساتھ بندھی ہوئی، اب وہ جو ایسے ڈرون بھیج رہے ہیں جو پیچھے سے رابطہ ان کا ایک تار کے ذریعے ہوتا ہے، اس تار کے ذریعے، فائبر کے ذریعے، فائبر آپٹک جو کیبل ہوتی ہے اس کے ذریعے اس کا رابطہ ہوتا ہے، اور وہ جو وہاں پہ رستے میں وہ سارا تار گراتا جاتا ہے، اور اس کو پھر آپ جام بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ اس نے حملہ تو 1 کلومیٹر، آدھا کلومیٹر، 2 کلومیٹر دور تک جا کر کسی ٹینک کو نشانہ بنانا ہوتا ہے۔ تو یوں جو ایک دیمک کے انداز میں روسی فوج آگے بڑھ رہی ہے، اس کو اب روکنا بھی امریکہ اور نیٹو ممالک کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ناظرین کرام، سارا سال محاذوں پر برسائے گئے ان گولوں اور خودکش ڈرونز نے یوکرینی فوج کو بھی بالکل ادھموا کر کے رکھ دیا ہے، اور جو محاذ کی حقیقی صورتحال ہے وہ امریکہ اور نیٹو کے لیے بہت پریشان کن ہے، اور اتنی حالت ان کی پتلی ہو گئی ہے، اور روس، چین، شمالی کوریا کا مورال اس وقت اتنا بلند ہے، اور انہیں یقین ہو گیا ہے کہ اپنی فیکٹریوں کی بے پناہ طاقت یا غیر معمولی پیداواری صلاحیت کی وجہ سے وہ امریکہ و نیٹو ممالک کو کسی بھی بڑی جنگ میں شکست دینے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں۔ یہ ہے ناظرین وہ اصل مسئلہ، کہ یہ امریکہ اور نیٹو ممالک کی جو فیکٹریاں ہیں وہ اتنی تیزی سے خودکش ڈرونز اور گولہ بارود توپ خانے کا خاص طور پر تیار نہیں کر پا رہی، اور گولیاں جو مشین گنوں کے ذریعے چلائی جاتی ہیں، جتنی زیادہ پیداوار روس اور چین اور شمالی کوریا کی ہے، انہوں نے اپنی پیداوار بڑھا کر یہ جو جنگ ہے اس کو پھر دیمک حملے کی صورت میں جیت لیا ہے۔ یہ صورتحال بنی ہوئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ اور بھارت کو خدشہ ہے کہ اگر جنوبی ایشیا میں کوئی نئی جنگ چھڑ گئی تو پھر طاقت کے عالمی توازن میں یہ جو بڑی تبدیلی آ چکی ہے وہ پوری دنیا پر چونکہ اثر ڈال رہی ہے، تو اس میں اگر چین، روس، شمالی کوریا، ایران اگر کسی فریق کی حمایت میں اچانک آگے آ گئے تو جنگ کا وہ پانسا پلٹ دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سعودی ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان پورے خطے کی اسٹریٹجک صورتحال پر نئے سرے سے غور و خوض کرنے کے لیے 18 نومبر کو وائٹ ہاؤس میں بہت اہم ملاقات کرنے والے ہیں۔ پاکستان میں آرمی چیف کی مدت ملازمت اور 27ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر فائنل فیصلہ کرنے کے لیے اسی لیے 16 نومبر کی ڈیڈ لائن مقرر کی گئی ہے، تاکہ 17 نومبر کو جب شہزادہ محمد بن سلمان امریکہ پہنچیں تو پاکستان میں موجود رجیم اپنی طاقت کو مستحکم کر چکا ہو، اور صدر ٹرمپ کو اور شہزادہ محمد بن سلمان کو بھی پھر اس کی اطلاع دے دی جائے ملاقات سے بالکل 24 گھنٹے پہلے۔ یہ ہے اصل حکمت عملی جس کی وجہ سے 16 تاریخ کی ڈیڈ لائن مقرر کی گئی ہے، اور یہ ہے وہ اندر کی خبر جو آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے تھے۔ لیکن ناظرین، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ امریکہ اور سعودی عرب
پاکستان، بھارت اور افغانستان کے معاملے کو ہمارے جو داخلی چھوٹے سے یہ پوائنٹ کے حوالے سے نہیں دیکھ رہے، بلکہ عالمی منظرنامے میں جو بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے، یہ جو دیمک حملہ ہے روس اور چین کا پوری دنیا میں، وہ اس کے اس کے تناظر میں دیکھ رہے ہیں کہ روس چین کا دیمک حملہ کس تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور آگے ہی آگے بڑھتا جا رہا ہے، اور وہ پاکستان کے تمام اداروں میں انتہائی اندر تک گھس چکا ہے، اور خاموش یلغار کتنی زیادہ اندر تک گھس چکی ہے روس اور چین کی، امریکہ، برطانیہ اور جو دیگر ممالک ہیں وہ اس کا مکمل اندازہ بھی نہیں لگا پا رہے۔ امریکہ کو خدشہ یہ ہے ناظرین کہ اگر عمران خان کی رہائی اور پاور پولیٹکس میں واپسی کے لیے انہوں نے مداخلت کر کے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کر کے کوئی پرامن راستہ نہ دیا، تو یہ تنازع بڑھ کر روس چین کے دیمک حملے کی صورت میں خطے کے پورے امریکی ڈھانچے کو دھڑام سے گرا دے گا، اور یہی وہ خوف ہے جس کی وجہ سے اب ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ سے بڑا سخت پیغام آنے والا ہے اس ملاقات کے بعد عمران خان کی رہائی کے حوالے سے۔ جو بھی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔